ناظرین عوامی نیوز میں خبروں سلسلو جاری ہے ان وقت گھوٹڪي میں خبر ڈیندان پیپلز پارٹی کے ضلعي صدر میر بابر خان لنڈ جنرل سيڪريٽري سڪندر علي لاکو تعلقي صدر میر حمزہ خان سندراني ڈپٽي انفارميشن سيڪريٽري عبد المجيد لاکو اڳوڻي ريٽائر اسسٽنٽ کمشنر مرحوم محمد حسن دايو جي وفات تي سندس پٽن ارشاد احمد دايو مختار ڪارو باوڙو شاهد حسين دايو سان تعزيت ڪئي ۽ مرحوم جي مغفرت ۽ بلند درجات جي لاءِ دعا ڪئي ان موقعي تي ميڊيا سان ڳالهائيندي پي پي ضلعي صدر میر بابر خان لنڈ چيو ته علي امين گنڈاپور جو بيان شار نفرت کی سیاست کے ہوا دین لائے آئے علی امین گنڈاپور پینجو قد کاٹھ ڈسی بیان بازی کرے چھ ذوالفقار علی بھٹو پاکستان نہ پر عالمی دنیا جو لیڈر ہو پی ٹی آئی وارا شہید بھٹو متھا تنقید کرنا کھان اگ پینجے گریبان میں جاتی پائن ان چے تے پی ٹی آئی وارا عوام جی امید تے پورو لئی نائن سگیا جے کرے اپدا سبدا بیان دئی رہیا ہیں مہنگائی بے روزگاری کھان مانو تنگ اچھی ویا ہیں گیس پیٹرول سمیت کھادے پیتے جی شین جا اگ ودائے مانو جی چیر چبی کئی وئی ہے ان چے تے 18 جولائی علی امین گنڈاپور کے بیان خلاف ضلع میں زبردست احتجاج کرے قائد شہید ذوالفقار علی بھٹو خلاف بد زبانی کندڑ کے سخت جواب ڈنو ویندو ان موقع تے ایڈوکیٹ رانا ممتاز علی رانا مختار علی شوکت علی ملک سمیت بیا موجود ہوا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com